تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين. شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لأن الشفاعة سبب بصراحة المعقل. یہ سورہ بقرہ کا آخر رکوع ہے. اس میں نہایت اہم مضمون اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. یہ تفصیل تو نہیں کر سکتا تھوڑا سا مجھے بتا رہا. للہ اللہ کا ہے جو اس آسمان اور زمین میں ہے. للہ ہم لوگ نہیں کہتے ترجمہ انہوں نے ترجمہ نہیں کیا. اللہ کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین. اللہ کے لیے نہیں ارے للہ کا ترجمہ عام طور سے میں ہی کرتا ہوں. اللہ کے لیے کوئی وجہ تو نہیں. بہت بڑے آدمی ترجمہ کر رہے ہیں. اللہ کا ہے جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے. اگر کھولو گے اپنے جی کی بات کھولو گے مطلب ظاہر کرو گے یا چھپاؤ گے حساب لے گا تم سے اللہ جو کچھ دیر میں آتا ہے. کھولو گے یا خود اللہ جانتا ہے. للہ ما فی السماوات و فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم او تخفوه یحاسبکم به الله عذاب کرے گا جس کو چاہے. اللہ پھر بخشے گا جس کو چاہے اور عذاب کرے گا جس کو چاہے. اور اللہ سب چیز پر قادر ہے. یہ آیت مسلمانوں کو بہت شاک ہوئی ہے. بہت شاک. چھپاؤ گے یا ظاہر کرو گے اللہ حساب دے گا. عام بات کیا للہ ما فی السماوات و فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. حساب لے گا تم سے اللہ پھر بخشے گا جس کو چاہے اور عذاب کرے گا جس کو چاہے. یہ آیت ظاہر ہے کہ صحابہ کرام کے لیے بہت مشکل بے تاب ہو گئے پریشان ہو گئے. یا رسول اللہ یا جو اندر کی بات اس پر بھی اللہ حساب کرے. حضور نے بھی تشریح نہیں فرمائی تڑپتے احساب بے انتہا پریشان اللہ جو دل میں آئے اس کا بھی اللہ حساب لے گا. کون بچ سکتا ہے. حضرت والے فرما دیتے ہیں کیا آپ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ اس کے بعد دوسری آیت نازل ہو گئی پانچ منٹ کے بعد دس منٹ کے بعد نہیں. بعد آئے چھ مہینے تڑپتے رہے وہ سالوں آتا ہے. میں نے گزار میں بیان کیا تھا کو میں نے چھ مہینے کا دھیان ہے مارا سالوں روا دیکھ لائے آیا. اور میں یہ نہیں کہ کوئی مشورہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آیت نازل پھر دوسری آیت نازل ہو گئی. نہیں تڑپ آئے گئے. ان کا تڑپانا ہی اللہ کو مقصود تھا کہ بغیر تڑپے بھی کچھ ملے گا نہیں. کچھ اللہ کے راہ میں سر کرو نفس کو کچھ مشقت میں ڈالو جہاں کے مشقت میں رہے. بہت ہی شاکار للہ ما فی السماوات اللہ ہی کے لیے ہے زمین. اگر ظاہر کرو چھپاؤ اللہ حساب دے گا. اب اس بار مفرت کرے گا یا عذاب دے گا. مومن ڈرنے کی بات ہے. حضرت فرماتے تھے کہ تم لوگ سمجھتے ہو گئے کہ آزادی ہوئی جہاں بات سمجھا کے پھر دوسری آزادی ہو گئی. کہیں گی چھ مہینہ رہے بعد میں سال میں آئے بعد میں چلے رکھتے رہے. حضور نے بھی تسلی نہیں دیا ان کو یہ مطلب نہیں ہے یہ مطلب کچھ بس یہاں مخصوص کلفت میں ڈال نہیں رہتا ہے تاکہ آگے والی چیز دیکھ کے لا کے ہو جائے.
کلفتوں سے گزریں گے, ان کی اس قلب کے اندر صلاحیت ہوگی کہ آگے والے مضمون کو سن سکیں, اور قدر ہوگی للہ ما فی السماوات ما فی الارض فیغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء. معمولی آیت ہے, مغفرت کرے گا جس کو چاہے گا اور عذاب دے گا. اللہ حقیقت قادر ہے, میں اللہ ہوں, میں ملک ہوں, مالک ہوں, تو میرے بندے ہوں, جو چاہوں کرو. کسی کا پراپ ہوتا ہے تو کوئی کہے کہ اب یہ اسے جکھانا کے بنا دیا, ماتھا بھی جواب دے تو بھائی میری زمینیں جو کروں, یہ اللہ کے ہم مخلوق ہیں, جو چاہے کرے. وہ تو مملوک ہے زمین, ہم مخلوق ہیں خدا کے, مالک ہم نہیں کر سکتے کہ اسے جکھانا کیوں یہاں بنائے, بڑا پوچھ سکتے ہیں. اور خالی سے بلا تحاشا کی ایک میں پیدا کر دیا, خالی وہ مالک ہے, آئیے خالق ہے یہ للہ. لیکن صحابہ پریشان گئے اللہ, جو چیز ظاہر کریں گے وہ بھی, جو پوشیدہ رہیں گے دل میں اس کا بھی عذاب ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہتے ہم لوگوں سے کچھ کہتے ارے سب کرو ہو جائے گا, کچھ وہ بھی خاموش, وہ بھی خاموش. جب بہت حد سے گزر گئی بات, بہت پریشان, بعد میں چھڑکا, بعد میں ایک چند ہے ارے الو میں ہے اس وقت میرے جو فوراً ملبوڑا آتا ہے کوئی بات دل میں نہیں روایت. اس کے بعد آئے جان گئے آمن رسول, اب پاس ہو گئے لوگ, بدلتاؤں پہ چل تھے, پریشان تھے. حضور نے رکو تسلی سے نہیں دیا, اللہ رب العالمین پھر کہتا ہے آمن رسول کے ماحول گیا, ہمارے یہ بندے ایسے ہیں جو جس جو ہم نے کہا ان کو مان لیا. آمن رسول, لیکن بہت سے حضرت فرماتے تھے کہ آپ نے سمجھتے کہ آئے جانے ہوئے اس کے بعد دوسری آئے جانے ہوگی, نہیں چھ مہینے تڑپائے گئے, مشقت میں رکھے گئے. اس کے بعد اللہ فرماتا ہے آم اگر اب مبارکبادی پیش ہو گئی خدا کی طرف سے, کیا بات ان نے برداشت کر لیا. یہ آج ویسے غلطہ اور پیسہ تھا, صحابہ کو چاہیے نہیں تھا, یہ نہ جو دل میں آئے اس پر بھی موقف ہے تو کون بچ سکتا ہے. یہ دل میں حضور کہتے تھے کہ نہیں نہیں اس پر نہیں ہوگا, یہ نہیں حضور نے بھی نہیں کہا. اب اس بار دیکھا کہ صحابہ کا حال ہی الگ ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو توجہ ہوئی. اس وقت مرشد کامل اٹھتا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تسلی کی بات نہیں کہی. جب دیکھا کہ حد ہو گئی تب اللہ تعالیٰ فرمایا نبی نے کہا کہ نہیں گھبراؤ مت, آئے تھی آما رسول, رسول بھی ایمان لایا, ان کے لوگ بھی ایمان لے آئے, تعریف ہوگی. اگر وہ پہلی آیت ہوتی تو وہ بات نہ ہوتی. ساروں اسی حال میں تھے, سارا پریشان تھے کہ اللہ جو دل میں بات آئے گی اس پر بھی موقع نہ ہوگا تو کون بچے گا. اللہ کی طرف سے آرٹ لانے ہوگی, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اٹھے تسلی دینے کے لیے آمن رسول بما انزل, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آمن رسول بما انزل الیہ من ربی مومن, رسول بھی ایمان لایا اور جو ان کے ساتھ مومن تھے وہ بھی ایمان لائے. تعلیم اس پر حضرت کہتے ہیں درمیان میں کہ اب سوچے فور آئے نہ رہے گی, بعد میں چھ مہینے کے بعد ہی آئے نہ رہے گی, بعد میں تعمیر دے دیے آئے اردو میں معلوم ہوا کہ راستہ کلفت کا ہے, مجاہدہ کا ہے, مشقت کا ہے. صحابہ کو مفسر نہیں ملا, مدینے کی زندگی پوری مشقت میں گزری نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس وقت جہاد کا بھی حکم نہیں تھا اور تجارت کا حکم تھا, تاکہ فخر و فاقہ میں 13 سال زندگی گزار کرتے ہیں, مدینے میں جا کے فتوحات ہوئی ہیں, کیونکہ یہ دولت یوں ہی نہیں ملتی, خون دل پینے کو اور لگتے جگر کھانے کو, خون دل پینے کو لگتے جگر کھانے کو, یہ غذا ملتی ہے جانا تیرے دیوانے کو. صحابہ دیوانے ہو گئے تھے, نبی نے تسلی نہیں دیا, پھر اللہ ہی نے تسلی دیا. نبی صحابہ کے ساتھ تھے, پریشان کیا تھا کیا ہوگا, ہم لوگوں سے کچھ انداز ارے کئی مطلب ہوگا وہ مطلب, نبی کچھ نہیں بولا, وہ پریشان صحابہ, لیکن نبی نے کوئی نہیں کہا. اللہ کی رحمت ارحم الرحمین کی رحمت جوش میں آئی,
انہوں نے کہا آمن رسول بما انزل الیہ من رب المؤمنون کل آمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا و اطعنا و اطاعت رسول اللہ کے بعد تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور فرمایا کہ کیا تم ان لوگوں میں سے ہونا چاہتے ہو جنہوں نے کہا سمعنا و اطعنا؟ ڈاٹا اب مرشد اٹھتا ہے اتنے دن کے بعد, یعنی کہ فوراً, یہ حضرت کی بات ہے انہیں ہم کو سمجھ نہیں آتا کہ حضرت کیا آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ پانچ ہوئے دوسری آئی نادل ہو گئی ترپائے گئے گری اوزاری میں رکھے گئے تب اس کے بعد آئی نادل آمن رسول اللہ. اب حضور بھی بولے آئے حضور کی بھی تعریف ہے صحابہ کے ساتھ آمن رسول اللہ. رسول بھی ایمان لایا صحابہ کے ساتھ حضور بھی طرف رہے تھے کہ اللہ کیا ہوگا اللہ کی طرف سے آیت آئی تو حضور نے پڑھا کیونکہ آمن رسول بما انزل الیہ من رب المؤمنون کل آمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا. تعریف بھی شروع ہو گئی, اس وقت تو پریشانی تھی کہ تعریف بھی آمن رسول, رسول بھی ایمان لے آیا کیا حضور ایمان نہیں لے آئے تھے, لیکن یہ چیز خاص صحابہ ہی کے ساتھ حضور بھی رہے صحابہ کے ساتھ معلوم ہوا کہ صحابہ جیسے طرف رہے تھے حضور بھی اس پریشانی میں تھے یاد نہ کیا ہوگا. آمن رسول یہ مجاہدات ہے, طریق میں مجاہدہ ہے, اس مجاہدے سے رسول کو بھی گزرنا پڑتا ہے, صحابہ کو بھی گزرنا پڑا اور جتنے مومن صادقین سب کو گزرنا پڑے گا اور پڑتا رہتا ہے اور قیامت ابتدا جاری رہے گا. وہ وجہ کا واہ ہم نے آپ کو گمراہ پایا ہم نے ہدایت دے دیا ہے. بانو کچھ دن ایسا بھی گزرتا ہے جس میں بے تابی جو ہے تو اللہ کے تجربہ بانو نے حیران کیا, ہم نے آپ کو حیران پایا اپنی طلب میں, ہم نے آپ کو حیران پایا والن ہم نے طلب میں اپنی طلب میں حیران پایا. جو اس راہ میں حیران پریشان ہوتا ہے اس کے لیے دروازہ کھل جاتا ہے اور جن کو کچھ فکر ہی نہیں تو اسے نہیں کہ بند ہے کھلا دور بڑا بند. آج ہم لوگ کہا دیں گے آمن رسول بما انزل پوری ترتیب جیسے ہوتا ہے ذہنی کا اس طریقے سے اس میں ہے کہ حضور صحابہ کو خود رسول کو سالوں تک پایا گیا کیا ہوگا کیا ہوگا. رسول بھی تسلی کی بات کوئی نہیں کر رہا ہے, جب ادھر سے اشارہ ہوا تب پڑھا شروع کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آمن رسول بما انزل الیہ من رب المؤمنون کل آمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ مؤمنون آمن رسول بما کل آمن باللہ سب ایمان لائے اللہ پر اور ملائکہ پر اور کتب پر اور رسول پر لا نفرق بین ہم یہ اللہ کوئی فرق بھی نہیں کرتے. حضور نے فرمایا کہ کیوں نہیں کہتے ایمان, کیا تم ان لوگوں میں سے ہو گئے جنہوں نے سمینا و اسینا کہا. حضور نے پہلے نہیں بتایا, کچھ دیر کے بعد ہی بتایا جب سمینا و اسینا کہا کہا بانے آج تعلیم ہو کل آمن باللہ. اب تعلیم بھی شروع ہو گئی صحابہ کی رسول کل آمن باللہ آمن رسول ایمان لایا رسول بما انزل الیہ من رب المؤمنون یہ جو آج نازل ہوئی ہے تو دو ہزار اس وقت ایمان لایا معلوم ہے اس وقت ایمان تو تھا لیکن متردد تھے متردد تھے پریشان تھے. اس کے بعد سکون ہوا تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آمن رسول بما انزل الیہ من رب المؤمنون مومن بھی ایمان لائے اور نبی کے بھی ایمان کا بھی ذکر اس میں ہے. معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی متردد پریشان تھے. اس طریقے میں دراصل خلاصہ یہی ہے اس کرو تو پاؤ والذین جاہدوا فینا یہ صحابہ سے جہاد کرایا گیا کیا کرتے ہیں ہمیں یہ لازم کی ہے کیا کرتے کیا صاحب اللہ ہم کو صحیح ترجمانی کی توفیق دے ڈر بھی لگتا ہے آمن رسول بما انزل. اب تعریف شروع ہو گئی کچھ مذمت مشقت میں رہے
جنوں میں رہے ہیں. پھر اللہ کی تعریف بھی کر رہا ہے, عام عالم رسول کو بھی ذکر کر دیا, معلوم ہے رسول بھی تازہ متردد سے متردد تھے. عام رسول ما انزل الیہ من المؤمنون, ایمان لائے رسول اس چیز پر جو نازل کیا گیا اس کے رب کی طرف سے, چاہے پہلی آیت ہو یا بات پہلی آیت کبھی رسول نے ایمان لایا اس کو تردد نہیں, لیکن کوئی کیفیت تھی تب سے فرما رہے ہیں عام رسول, ایمان لائے رسول بھی ہر اس چیز پر جو اللہ کی طرف سے نازل ہو, اور مومنین بھی اس کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. رسول جو کہہ رہا ہے صحابہ بھی وہی کہتے ہیں, جس نقش قدم پر رسول چل رہا ہے اسی پر صحابہ نقوش کل نام ہے کیا کیا انہوں نے, سب بھائی مانا ہے اللہ پر اور ملائکہ پر اور اس کے کتب پر اس کے رسول پر, لا نفر کو بہرات ہم کسی پہ تفریح نہیں کرتے, ہم کو حق نہیں ہے کہ موسیٰ ایسے تھے اور عیسیٰ ایسے تھے, کچھ خاموش کلو نام ہے ملتا ہے ہمارا نبی تھے, یہی تو نبی تھے وہ بھی نبی تھے, آپ کو کچھ حق نہیں ہے کہ کسی نبی کو بدلی کچھ کر سکے. فلا لا نفر کو بہرا حد میں ہوں میر رسولی, ان کے رسولوں میں کوئی تفریح نہیں کرتا, موسیٰ بھی نبی ہیں اللہ پیغمبر, عیسیٰ بھی ہیں ابراہیم بھی ہیں, خالی اپنے ہی نبی نہیں. معلوم ہوا کہ ایسے موقع پر جب ایسی چیز ہو تو اپنے اکابر کو بھی صحیح کر رہے جائیں, ہمارے سب اکابر حق پر تھے, یعنی کہ پہلے نہیں تھے اب ہو گئے, یہ ہے انگریزن جو کرتے ہیں دین لیے, تمہارے رائے پر دین نہیں ہے اللہ کے رائے پر, اللہ کے تم جو چاہو دین بنا لو جو چاہو تاریخ بنا لو, نہ صوفی کو حق ہے نہ کسی فقیر کو حق ہے کہ قرآن حدیث کے خلاف کر سکے, صوفی بھی نہیں کر سکتا, ذرا سا صوفیہ ہاتھ ہے فورت رد کیا اپنا علماء نے, ذرا سا علماء فورت اوپر مسلط ہے علماء, صوفی لوگ گڑبڑ سڑک شروع کرتے ہیں بہت عالم آتا کر غلط بس فرماتے ہیں لا نفر کو بین احد منہم وقالوا سمعنا, کہا تو وہ تھا ایسا واضح اسینا, کیا تم چاہتے ہو اسینا کو, جب اللہ تعالیٰ کے رسول نے یہ آیتیں سکھائی قالوا سمعنا واطعنا, اے اللہ ہم نے سنا اور اطاعت کر لیا, حضور نے فرمایا کیا کہنا چاہتے ہو سمعنا واطعنا, نافرمانی کیا اسی اخبار حضور نے فوراً صحابہ نے کہا سمعنا واطعنا, ہم نے سنا جو بھی آپ کی طرف سے ہم اس کو قبول کریں گے, اسے کوئی ہم کو شبہ نہیں ہوگا, کوئی اعتراض نہیں ہوگا, کوئی انکار نہیں ہوگا, ہمارا لفظ پر آمننا و صدقنا کرتے ہیں, سمعنا واطعنا غفران کا ربنا ولک المصیر, غفران کا بخش چاہیے بخشی چاہیے اے رب ہمارے اور تیری طرف سے, اب صحابہ میں کوئی جھکے اللہ کے سامنے سمعنا واطعنا غفران کا ربنا, اے اللہ ہم مغفرت چاہتے ہیں, جو تھوڑی سی بات ہوئی اسی لیے ہم مغفرت چاہتے ہیں, ہمارے دل میں اتنی دیر تک بھی تردد کیوں رہا ہے, ہم اس کی معافی چاہتے ہیں. وقالوا سمعنا واطعنا غفران کا ربنا ولک المصیر, اے رب ہمارے اور تجھی تک رجوع ہے, اللہ تکلیف نہیں دیتا کسی شخص کو مگر جو اس کی گنجائش ہے اس کو ملتا ہے, جو کمائی کو مجھے ملتی ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ وسعت دیتا ہے رخصت دیتا ہے, لا لہا ما کسبت, یہ بھی دیکھیے تسلی کی بات, یہ کیا تم نے سمجھتے ہو کہ جو تمہارے اختیار میں نہیں اس پر بھی ہم معاملہ کریں گے, نہیں کلیہ بنا دیا لہا ما کسبت والے, اس کے لیے وہ جو مقصد کرے گا چھوٹے سے چھوٹا عمل اس کو بھی اللہ تعالیٰ اس کا آگے دے گا, والیہ مقصد اور اس پر ہے جو قصب جو تعاد کرے گا چھوٹی سے چھوٹی اللہ اس کو آگے دے گا. اب گناہ میں چھوٹے کے لفظ نہیں ہے, یہ قصبت ہے, یہ مجرد قصبت ہے, تعاد تھوڑی بھی کرو گے اللہ آگے دے گا, اور ایک قصبت ہے گناہ زیادہ کرو گے تب بہت سزا دے گا, یہ نقطہ ہے لہا مت قسمت والے مت قسمت بڑا دیا, یہ باب اختیار سے ہے وہ مجرد ہے,
قسم مجرد ہے نا اور اقتصاد اختیار سے ہے, تو کہا ثواب تو تم کو تھوڑا سا عمل کرو گے تو ملے گا, نہیں گناہ کے لیے کچھ زیادہ کرو گے تب پاؤ گے, تھوڑا سرائے تو ہم معافی کر دیتے ہیں. میں نے خود سرایا دارالعلوم میں تھا, جب میں دارالعلوم سے آئے کہا کہ ماں ہم رحمان صاحب نے کہا ہے کہ ایسے گناہ جو تو اللہ لکھتا ہی نہیں معاف کر دیتا ہے, لکھتا ہی نہیں. لہا ماں کا سبق جو بھی تھوڑے سے چھوٹا عمل کرو گے, لہا ماں کا سبق مجرد ہے, جو بھی نیکی کرو گے اس کا ثواب پاؤ گے. وہ علیہ مت قسمت اللہ کا لفظ ہے, ذرا اس کو کم ہوگا قسمت نہیں زیادہ گناہ کرے گا. رہا ماں کا سبق وہ علیہ مقصد رب بنا, اب اس کے بعد پھر رہا لا رب بنا لا تو آنا ان نسینا وقتانا, رہا ماں کا سبق وہ علیہ مقصد رب بنا, اب اس کے بعد رب بنا. جب یہ بات ہے اللہ نے کہہ دیا, جب یہ بات ہے کہ ہم اسے تھوڑے موقع کریں گے کہ تم کو وسوسہ آ گیا بھیج دیا جیل میں, جیسے یہاں ہو رہا ہے وسوسہ آیا تبھی جیل میں, وہاں ہماری درگاہ ایسی نہیں ہے, بہت کچھ کرو گے تب جاؤ گے جہنم میں, وہاں تو معافی معافی ہے, معافی معافی ارے یہاں مختصر وسوسے پر ہم خود نہیں گیل کریں گے. وہ تو امتحان کے لیے تھا, امتحان کے لیے کہہ دیا تھا اللہ نے, جب صاحب آئے تھے مکھڑی سارے حضور نے ڈانٹا ان کو, کیوں نہیں کہتے سمے نہ ہوا آتا نا, تم کیا ان لوگوں طرح ہونا چاہتے جنہوں نے سمے نہ ہوا آتا نا, ایسا نہ کہا ڈانٹا حضور صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نبی مرشد مرشد کامل کا یہ کام اس موقع پر مرشد کو سنبھالتا ہے. اس وقت صحابہ سب متضرر ہو گئے تھے, ابو بکر صدیق عمر سب متضرر, حضور ڈر برے سمجھے حضور کہیں تو پوری صحابہ کی جماعت ہی گمراہ ہو رہی ہے, تختی کیا حضور نے, کہا کیا تم ان لوگوں میں سے ہونا چاہتے ہو جنہوں نے کہا سمینا وہ آسینا, نافرمانی کیا کیوں نہیں کہتے سمینا وہ آسانا, انہوں نے ڈاٹا معلوم ہے کبھی ستی کی ضرورت پڑتی ہے, کونے دل پینے کو لگتے جگر کھانے کو یہ غذا ملتی ہے جانا کرے گی, ڈانٹ پھٹکار ہوتی ہے تو سمجھ میں آتا ہے, صحابہ کو نہیں سمجھ میں آتا, حضور نے سمجھایا پھر اللہ نے سمجھایا. رہا ماں کا سبق علیہا مقصد رب, اب دیکھیے اب یہاں یہ ہے, اب صحابہ آ گئے رب بنا لا, یہ اللہ سے غلطی اس معاملے میں, آپ کا حکم آیا تھا ہم کو تردد ہوا, آپ کہتے رب بنا لا تو آپ اتنا نسینا وہ سارا رب بنا بلا تامل, اللہ فرما رہا ہے تم کو یہ سب کرنا چاہیے تھا کہ لگے کہیں یہ کیسے گھر گاڑی پہ ہوگا تو کیا ہوگا, یہ سب کیا کرنے کا ضرورت تھی, تم کو یہ کہا جائے تھا رب بنا یا اللہ آپ کا فرمان حق ہے, لیکن ہم بدبنائے ابدیت بدبنائے آجدی ہم یہ کہتے ہیں کہ جو چیز بے اختیار چیز آ رہی ہے اس کو موافظہ نہ کیجیے, وہاں تو یہ تھا کہ بے اختیاری چیز پر بھی موافظہ ہوگا, اسی انداز سے لو رب بنا دا تو آپ ادھر انسینا اوسانا, اگر ہم بھول جائیں اگر ہم سے بھول چوک ہو جائے اور خطا ہو جائے تو موافظہ نہ کر پائیے, صاف صاف رہے اللہ نے منوا دیا گری اور داری سے منوایا, رب بنا دا تو آپ ادھر انسینا اوسانا رب بنا بلا تحمل علینا اشرن, یہ وسطے پر جب موافظہ ہوگا جیسا ہمارے پیار سے باہر ہے تو فرما رب بنا لا تو آپ ادھر ان نسینا او اخرانا, اگر ہم سے نسیان ہو جائے تو موقع جائے گی, خطا ہو جائے جائے گی, خطا میں تھوڑی سی داؤباری پر خطا ہو جاتی ہے, بھول چوک کہتے ہیں کہ نسینا او اخرانا پر جب خطا و نشان معاف ہے تو پھر اس سے دعا مانگنے کیا ضرورت ہے, ان نسینا او اخرانا بات حامی لکھتے ہیں خود حضرت سنا کہ بہت سے گناہ لا اوبالی پر ہوتے ہیں اسے موافظے کی کتاب, اگر ہم چاہتے تو بچ سکتے تھے گناہ سے, لیکن لا اوبالی پر اپنی لاپرواہی کے گناہ ہوا اس وجہ سے راہ بتا رہے ہیں کہ اللہ اس پر موافظہ نہیں کیا, نفس کے چکر میں آگے ہو گیا نہیں موافظہ نہیں کی, رب بنا لا تو ان نسینا اوخرانا رب بنا ولا تحمل علینا اشرا کما حملت ولا الذین من قبلنا, پہلے لوگوں پر جو رحم و ہے ربنا لا تحملنا ما لا طاقت لنا واعف عنا, پھر اس کے بعد واعف عنا ہم سے غلطی ہی اللہ, یہ ہے پوری کیا ہے سلوک و تسلی کی پوری تعلیم ہے, ربنا لا تحملنا ان نسینا وقتانا
ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا كيسي نجازت والی دعا ہے یہ اللہ کی سکھائی ہوئی ہے ایسی دعا کرو تب قبول ہوگی اثر کے رہو گے کچھ نہیں ملے گا دھوپو خدا کے دربار میں صحابہ سے کہلایا جاتا ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين انه بھی چھوڑا نہیں کیونکہ ان وجہ سے بہت ہی پریشانیاں آتی ہیں ان کے مقابلے میں ہماری مدد کیجیے سمجھ جائیے اس دعا میں یہاں کوئی زور نہیں ٹھہراتا یہ اللہ کہتے جڑ رہے ہیں کہتے یہ سب کرو گے لیکن ان سے بھی پر حضر رہو ان سے نجات کے لیے دعا کرتے رہو پن سن نہ قوم کا اپنی میں اس دعا میں اسے جوڑ یہی ہے کہ سب کچھ حاصل ہونے کے بعد ان کی مخالفت سے لا پرواہ نہ رہو پناہ میری مانگتے رہو بغیر میری پناہ کے تم کو پناہ نہیں دینے دیں گے ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم اذا في اشاعات تو پورے نام بات سے شہر میں بڑی اشاعت ہے کہا سب مجھے میں سوچ سنا دو سب ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم اے اللہ ہم کو کفار کا تقسیم مت کرے بنائیے آپ ہمارے پر رحم کیجیے ہماری گناہوں کو معاف فرمائیے ہر کریم دعا ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا واغفر لنا بیچ میں آیا ہے کیوں ہے اس درمیان میں واغفر لنا کوئی جگہ نہیں معلوم ہوتی اس کا نقطہ ہمارے حضرت بیان کیا دیکھا ہوگا ہے کہ بہت سی آفات اور بلیاں ہمارے گناہوں کو جاتے ہیں اے اللہ ہماری گناہوں کو معاف کے تاکہ ہمارے آپ کے بخشوں سے آپ کی کرم نوازیوں سے ہم مستفید ہو سکے وقت لینا ہے کہتے ہو اما اما تسل تو کفار علینا اشیا لینا فرماتے ہیں اما تسل تو کفار علینا ہم پر جو تسلط ہے لے اشیا لینا ہے ہماری گناہوں کو ایسے بہت بڑی بات ہے حضرت بات ہے رب حالانکہ اس میں وقفی لنا کوئی جوڑ نہیں تھا اللہ وقفی لنا دونوں بنا مفرت کی کیا جوڑ ہے اس میں تم معافی کیے کہتے ہیں نہیں بہت رب بنا اللہ تجالنا فطرۃ للذین کفروا وقفی لنا کیا جوڑ ہے یہاں ہماری گناہ معاف کیجیے بھی تو آپ مجھے دعا کر رہے ہیں کہتے ہیں بہت سی خطا بہت سے عذاب بہت سی چیزیں یہ خطایانہ آتی ہے ہمارے گناہوں کو ایسے آتی ہے ہمارے بدلے میں یہ اللہ پہلے اپنے گناہوں کی معافی ہماری کر دیئے تاکہ ان بلاؤں سے ہم محفوظ ہو جائیں ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والمنافقين والمشركين والزنديقين والمسلمين واليهود والمجوسيين اللہ تعالیٰ دعا کیجیے شاید یہ آخری ہو اس وجہ سے میں نے اس کو بیان کیا کہ تاکہ یہ مجلس اسی پر ختم ہو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے فضل و کرم سے مغفرت کی نعمت سے بخشی کی نعمت سے مشرف فرمائے اللہ تعالیٰ تو کر تو میں جاؤں گا اس سے پہلے ہی چلا جاؤں گا آپ بھی آج جائے بھی رہے ہیں بہت سے لوگ ہیں دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے روزوں کو تلاوتوں کو اذکار کو اور جو بھی نیک کام کر رہے ہیں اللہ اس کو قبول فرمائے قبول کے لائق نہیں بلکہ آپ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے دعا کیجیے اللہ مسلم جانا ہے وہ جلدی ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کو بھی قبول فرما جو بھی دعائیں کی گئی ہیں مخلصین بہت سے زیادہ سب نے دعا کی
ان لوگوں کے حق میں بھی ہے, سارے مسلمانوں کے حق میں, تمام دعاؤں کو قبول فرما, اور تمام وہ چیزیں جو ہمارے لیے مضر ہوں, مہلک ہوں, اللہ ان تمام چیزوں سے ہماری حفاظت فرما. رمضان شریف کے روزوں کی, اس کی تراویح کی, اس کی شب بیداری کی اللہ تعالیٰ مزید توفیق برحمد فرما, اور اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو قبول فرما. یہ حقیر بھی نہیں رہے گا, اگرچہ سے کچھ کمزوری سی ہے, دعا کیجیے اللہ تعالیٰ وہاں بھی کچھ کام بولنے کا ہو اور خیر و آفر کے ساتھ آ جاؤں, قبولیت کے ساتھ آؤں. اللہ تعالیٰ ہر گناہ سے, سغائر سے بھی اللہ محفوظ رکھے, قبائل و قبائل سغائر سے بھی اللہ محفوظ رکھے, بلکہ وساوی سے بھی مرے, جو ردی وساوی جاتے ہیں اللہ ان سے بھی ہمارے قلوب کو پاک و صاف فرما دیے. اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل میں, صحابہ کرام اور یہ اسلام کے فعل میں, یا اللہ جو کچھ کام ٹوٹا پھوٹا ہوا ہے اللہ اس کو قبول فرما. جو بھی دعائیں کی ہیں, بہت سے مخلصین تھے انہوں نے دعائیں کی ہیں, ہم سب لوگوں نے آمین کہا ہے, اللہ تعالیٰ ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما. ہمارے حق میں بھی, تمام لوگوں کے حق میں, تمام عالم والوں کے حق میں دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمت کے یا ارحم الراحمین, برحمت سید النبی الکریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.